ماہ سفر کے حوالے سے کچھ خدشات اور کچھ نہوستیں اور کچھ جہلیت والی باتیں پائی جاتی تھیں جن کو پیارے کریم آقا علیہ السلام نے آ کر ختم فرمایا ماہ سفر سفر کا جو لفظی معنی ہے کئی معنی اس کے دراتے ہیں ایک معنی اس میں یہ بھی ہے گھر کا خالی ہونا اس کی وجہ یہ ہے کہ دین اسلام, اسلام کے ظہور سے پہلے چار مہینے تھے جس میں جنگ کرنا بنا تھی نمبر ایک رجب نمبر دو زیقت نمبر تین ضلحج اور نمبر چار محرم یہ تین چار مہینوں کے اندر جنگ نہیں کی جاتی تھی ابتدائی اسلام میں مسلمانوں میں بھی تھا اور اسلام سے پہلے کفار کے اندر بھی یہ عقیدہ راسخ تھا ان مہینوں میں لڑائی نہیں کرنی تو جب محرم کا مہینہ ختم ہوا آگے سفر کا مہینہ شروع ہوا تو جنگ کرنے کے لیے چلے جاتے تھے تو گھر جو تھے وہ پیچھے خالی رہ جاتے تھے تو اس وجہ سے اس مہینے کا نام سفر پڑ گیا اور اس کا نحوست کے ساتھ کسی طرح کا کوئی تعلق نہیں ہے اس کے حوالے سے جو بدشگونیاں ہمارے ہاں پائی جاتی ہیں وہ لوگوں کی ہیں اور یہ زمانہ جاہلیت سے چلتی آ رہی ہیں اور یہ نسل در نسل ہیں کسی ریٹن میں کہیں پر بھی ایسا لکھا ہوا کہیں پر موجود نہیں ہے اور بدشگونی تو اتنا اتنی بری عادت ہے کہ پیارے کریم آقا علیہ السلام نے اب تو مین یہ جو بدشگونی ہے یہ شرک سے ہے یعنی اتنی اتنی بری عادت ہے بدشگونی کہ اس کو شرک سے کہا گیا ہے اور آج ہمارے ہاں بھی اس طرح کی بہت زیادہ بادشنیاں پائی جاتی ہیں ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کو برائی کے ساتھ منسوخ کر دیتے ہیں جبکہ اسلام نے اس سے مکمل طور پر ہمیں رکنے کا حکم ارشاد فرمایا ہے پھر بخاری شریف کی حدیث ہے پانچ ہزار سات سو سترہ نمبر پیر مکان اثلا السلام نے تین چیزوں کے بارے میں فرمایا کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے ایک چھوت چھوت کی بیماری اس کا کانسیپٹ ہمارے ہاں آج بھی بہت زیادہ پایا جاتا ہے ڈاکٹرز بھی جو ہے نا اس کی بہت زیادہ تلقین کرتے ہیں ایک ان کا اپنا ایک عقیدہ ہے یا ان کی ایک اپنی سوچ ہے دین اسلام نے جو ہمیں سکھایا ہے وہ یہی ہے کہ چوت کچھ بھی نہیں ہے یہ جو کسی کے ساتھ مس ہو جانے سے بیماری کا منتقل ہو جانا اپنے برتن جدا کر لینا یا اپنے کپڑے جدا کر لینا ٹاولس اکثر جو ہے جدا رکھا جاتا ہے تو یہ اسلام کا حصہ نہیں ہے یاد رکھے گا کرونا کے اندر اس چیز کا بڑا اہتمام کیا جاتا رہا اور اچھے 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 علماء بھی اس کے ساتھ میں آ گئے جبکہ پیارے کری ماک علیہ وسلام نے اس کی مکمل طور پر نفی فرمائی پھر ایک صحابی نے عرض بھی کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے نا اونٹ جب ریگستان میں ہوتے ہیں نا چرتے ہیں تو بالکل صاف ستھرے ہوتے ہیں کوئی بیماری ان کے ساتھ لائک نہیں ہوتی پھر کیا ہوتا ہے کہ ایک نا خارش زدہ اونٹ ان کے اندر آ جاتا ہے تو سارے اونٹ جو ہیں نا ان کو خارش لگ جاتی ہے تو پیارے کریم ماک علیہ صلاح السلام نے بڑا پیارا آگے سے جواب ارشاد فرمایا آپ نے فرمایا مجھے یہ بتاؤ وہ جو خارش والا اونٹ آیا اس کو خارش کس نے لگایا کیا اس کو بھی کسی نے لگائی تو کوئی نہ کوئی ایسا تو ہوگا نا جس سے آغاز ہوا تو جس سے آغاز ہوا وہ, وہ کہاں سے آیا تو اس لیے یہ برائی کو کسی کی طرف منسوخ کرنا کہ اس کی وجہ سے میں بیمار پڑ گیا اس کے قریب نہیں جانا اس کو بیماری ایسی ہے تمہیں بھی لگ جائے گی یہ تو مزید مریض کو مزید بیمار کر دے گی یقین جانئے آپ اس کے ساتھ اس کے پاس بیٹھ کے وقت گزاریں گے وقت سپینڈ کریں گے یقین جانئے وہ اس کی بیماری ختم ہو جائے گی آدھا صحت یاب ہو جائے گا کرونا کے اندر یقین جانئے میرا ایک دوست ہے وہ مردوں کو نہلاتا ہے وہ کہتا ہے یقین جانئے بچوں نے باپ کے قریب تک نہیں آئے ہم نے ان کو غسل دیا تو بچے تھے وہ باپ کے قریب تک نہیں آئے اس کی ساری جائیداد کو ہڑپ کر لی لیکن اس کو ہاتھ تک نہیں لگایا میں نے غسل بھی خود دیا اور میت اس کی چارپائی کو بھی ہاتھ نہیں لگا رہے تھے کر لے اکٹھی ان بچوں کے لیے دولت جو آپ کی جسم کو ہاتھ لگانا بھی جو ہے نا ڈرتے ہیں اس سے کہ اس کو ہاتھ لگایا تو کہیں یہ بیماری میرے تک منتقل نہ ہو جائے اتنا کمزور ایمان ہے ہمارا اتنا کمزور یعنی خدا پر بھروسہ ختم ہو گیا موثر حقیقی اسی کو سمجھ لیا کہ اسی سے اثر ہوگا اور میں بھی بیماری میں مبتلا ہو جاؤں گا یاد رکھیے گا جس نے کسی اور کا موثر حقیقی سمجھ لیا رب ضلجلال کی ذات کے علاوہ تو یہ کفر ہے اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی موثر حقیقی نہیں ہے یہ جتنے بھی جن جن چیزوں کے اندر اثر رکھے ہیں یہ ربض الجلال کی ذات نے رکھے ہیں وہ چاہے تو کھینچ لے خوراک نا توانائی کا ذریعہ ہے وہ چاہے تو آپ جتنا مرضی کھا لے پھر بھی آپ کمزور ہوں اور وہ چاہے تو آپ کچھ بھی نہ کھائیں چالیس چالیس دن غاروں کے اندر جا کے رب جلال کی عبادت کرتے رہیں پھر بھی آپ توانا رہیں وہ چاہے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے تو اس کے لیے تو کچھ بھی نہیں کہ مشکل ان اللہ حالات الشین ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے کچھ بھی ربعل جلال کے لیے مشکل نہیں ہے تو چیزوں کے اندر جو اثر رکھے ہیں یہ اللہ رب العزت نے رکھے ہیں وہ چاہے تو آپ ساری زندگی دعائیں مانگتے رہیں کچھ بھی کرتے رہیں سجدہ ریز ہوتے رہیں تو آپ کو کوئی چیز نہ ملے لیکن ہو سکتا ہے آپ اسی چیز کے حصول کے لیے کسی اللہ کے در پہ جائیں تو اللہ رب العزت اپنے اس ایک بندے کی وجہ سے عطا کر کریں تو یہ بھی اثر رکھا ہے اس نے کہ آپ کسی در پہ جاتے ہیں اس در پہ جانے کی وجہ سے اللہ رب العزت عطا کرتا ہے اور یہ قرآن پاک میں اللہ رب العزت فرماتا ہے حضرت مریم علیہ السلام کا واقعہ قالو یا مر یا مر حضرت ذکری علیہ السلام نے پوچھا یہ کیا ہے تیرے پاس کہاں سے آگیا یہ بے موسمی پھل تمہیں رب کی طرف سے ہے ان اللہ شاہ وہ جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے رزق دیتا ہے جسے چاہتا ہے تو حضرت زکریہ علیہ السلام نے دیکھا نا کہ اس جگہ پہ اللہ رب العزب بے موسمی پھل عطا کر رہا ہے حضرت زکری علیہ السلام نے اس جگہ پہ جا کے دعا کی ہونا لکا دعا زکریہ ربا قال ربی حبلی ملہ دن کا ذریتا طیبا انکا سمیع الدعا فنادتہ الملائکہ وہو قائم یسلی فی المحراب تو انہوں نے دعا کی اس جگہ پہ جا کے جہاں پہ حضرت مریم علیہ السلام بیٹھی تھی کہا یہ جگہ برکت والی ہے کہ یہاں پر اللہ کی بندی بیٹھی ہوئی ہے اس جگہ پہ جا کے دعا کی تو اللہ رب العزت نے ان کو پاک ضروریت کی جو ہے نا بشارت عطا فرمائی اور وہ کون تھے حضرت اللہ رب العزت نے حضرت یا علیہ السلام کی بشارت عطا فرمائی, فرمائی, فرمائی تو یہ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ اثر رکھے ہیں وہ چاہے تو اثر سلب کر لے چاہے تو اثر ڈال دے یہ اس کے اختیار میں ہے تو اس لیے مریض سے اس وجہ سے نفرت نہیں کرنی چاہیے کہ اس کو ایسی بیماری لگی ہے کہیں مجھ کو نہ لگ جائے تو اگر اللہ رب العزت چاہے تو بغیر چھوے نہیں لگ سکتی یا اللہ رب العزت چاہے تو تم سات برجوں کے اندر ہو تو وہاں پر نہیں لگ سکتی یقینا لگ سکتی ہے تو اس لیے کسی مریض سے یوں دور نہیں ہونا چاہیے مریض کا مرض اس طرح سے اس, اس وجہ سے زیادہ بڑھتا ہے اور دوسری آپ نے ارشاد فرمایا ولا سفرہ سفر کچھ نہیں ہے یعنی اس کے ساتھ نحوست نہیں ہے اگر ہم سفر کے ساتھ اس طرح نوسط کا لفظ استعمال کریں گے اس کو منحوس کریں گے تو یہ تو زمانے کا ایک حصہ ہے اور زمانے کو برا کہنے والوں کے بارے میں تو پیارے کریم ماک علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ رب العزت خود فرماتا ہے جب اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے تو اس کو حدیث قدسی کہا جاتا ہے پیارے کریم کری علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے یہ بخاری شریف کی حدیث ہے چار ہزار آٹھ سو چھبیس نمبر اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ ابن آدم جو ہے وہ زمانے کو برا کہہ کے مجھے اذیت دیتا ہے

گھوڑی میں یا گھر میں یہ تین چیزیں آپ نے ہے نہیں اگر ہوتی تو اگر اللہ رب العزت رکھتا تو کس میں ہونی تھی ان تین چیزوں میں اور وہ بھی تین چیزیں متلقن نہیں اس کی شارحین نے جو وضاحت کی وہ یہ ہے وہ عورت جو اپنے خامن کی نافرمان ہو بدتمیزی کرتی ہو بد اخلاق ہو ایسی عورت جو تھی نا یہ اس عورت سے مراد وہ عورت ہے جو اپنے خامن کی خامن کی نافرمان ہو اور گھوڑی سے مراد وہ گھوڑی ہے کہ مالک اوپر بیٹھتا ہو تو سفر کے لیے نہ جائے اور نہ شروع ہو جائے اور اس کو گرا دے اور گھر ایسا گھر کہ جس گھر میں مہمان آئیں لیکن ان کی مہمان بازی نہ کی جاتی ہو یہ محدثین کے بغیر بھی کام مسئلہ حل نہیں ہوتا یہ جو شارہین ہیں حدیث کی شرح کر کے ہمارے لیے آسانی کا پیدا کر دیتے ہیں اب اس سے تو عورت گھوڑی اور گھر بندے کو سمجھ نہیں آتی لیکن محدثین نے اس کی وضاحت کی کہ اس سے مراد ہر عورت نہیں یا ہر گھوڑی نہیں. نہیں یا ہر گھر نہیں یہ مخصوص ہے وہ اگر ہوتی تو یعنی بد اخلاق عورت میں بھی روست نہیں ہے ایسی گھوڑی جو مالک کو گرا دے اس میں بھی روست نہیں ہے ایسا گھر جس میں مہمانوں کی مہمان بازی نہ کی جاتی ہو اگرچہ یہ غلط ہے فی نفسی لیکن نہ پھر بھی اس میں نہیں ہے یعنی ان چیزوں میں بھی نہ اسد نہیں ہے تو پھر کسی اور چیز میں نہ کیسے ہو سکتی ہے تو اس لیے کسی بھی چیز کی طرف نہ اسد کی نسبت کرنا یہ دین اسلام کی تعلیم نہیں ہے پیارے کریم آکا علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ رب الزر فرماتا ہے کہ ابن آدم زمانے کو برا کہہ کہ مجھے گالی دیتا ہے جبکہ میں ہی زمانہ ہوں جبکہ میں ہی زمانہ ہوں یعنی اللہ رب العزت نے زمانے کی نسبت اپنی طرف کی یہ کسی کو ترجیح دینی ہوتی ہے اہمیت دینی ہوتی ہے ایسا نہیں ہے کہ زمانہ اللہ کی بارگاہ میں کہ زمانے کی نسبت اللہ رب العزت نے اپنی طرف کی کہ زمانہ میں ہی زمانہ ہوں اور میرے ہاتھ میں ہی سب کچھ ہے میں دن اور رات کو بدلتا ہوں میرے ہاتھ میں ہی سب کچھ ہے مطلب بتانے کا یہ ہے کہ یہ چیزیں منحوس نہیں ہے میں جو چاہتا ہوں کرتا ہوں کیا ہمارا اس بات پر ایمان نہیں ہے قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُعْتِ الْمُلْكَ مَنْتَشَا وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِنْ مَنْتَشَا وَتُعِزُّ مَنْتَشَا وَتُزِلُّ مَنْتَشَا وہ جسے چاہتا ہے ملک دیتا بادشاہ دیتا ہے جس سے چاہتا ہے چین لیتا ہے جس سے چاہتا ہے عزت عطا کرتا ہے جس سے چاہتا ہے زلط و رسوائی کا مرکز بنا دیتا ہے تو یہ جب ہمارا اس بات پر ایمان ہے ہم اس کو پڑھتے ہیں تو پھر ہم کسی کو برا کیوں کہتے ہیں ایک بڑی پیاری بات میں میرے ذہن میں آئی ابھی میں عرض کر دیتا ہوں کہ بادشاہ سلامت میں وہ باہر نکلے تو ان کو نا ایک دیہاتی شکل و صورت سے کسان وہ نظر آیا تو انہوں نے کہا کہ یہ بندہ منحوس نظر آ گیا اب سارا دن برا گزرے گا اس کو یہاں پر باندھ دو جب تک واپس نہیں آتا اگر دن برا نہ نا دن اچھا نہ گزرا آ کے اس کو سزا دیں گے اب وہ بادشاہ سلامت چلے گئے تو دن بڑا اچھا گزرا شکار بڑا اچھا ہوا بڑے اچھے جانور ملے ان کو تو آ کے نا بادشاہ سلامت خوش ہوئے کہا یار یہ منہوس نہیں ہے اس کو کھول دو چھوڑ دو اس کو تو اس بندے بادشاہ سلامت جان کی امان پاؤں تو ایک بات ارز کروں کہ جی کریں کہ بادشاہ سلامت میں نے سوال آپ سے یہ کرنا ہے کہ منہوس میں تھا یا آپ کیونکہ میں نے بھی سب سے پہلے آپ کو دیکھا اور آپ نے بھی سب سے پہلے مجھے دیکھا تو میرا دن کس طرح کا گزرا اور آپ کا دن کس طرح گزرا میں تو یہاں دھوپ میں سڑ رہا ہوں سارا دن اور آپ اچھا خاصا شکار کر کے آپ نے مجھے دیکھا میں نے آپ کو دیکھا تو آپ دیکھیں نحوست کس میں ہے تو یہ بھی جملہ سمجھانے کے لیے تھا تو کسی کی طرف نحوست منسوب کرنا یا کسی کو منحوس کہنا یہ دین اسلام کی تعلیمات میں سے نہیں ہے